परसों का पापी होता था, गुनाहगार होता था, सामने बैठा हुआ शख्स बहुत ज़्यादा ख़ताओं का मंबा मरकज़ हो जाता था, लेकिन बड़ों की नसीहत के कलीमे की वजह से ज़िंदगी में भाई इतनी तब्दीली आ जाती थी कि एक ऐसा मोड़ उसको मिल जाता था कि मरते दम तक वो अल्लाह का प्यारा बंदा बनकर ज़िंदगी गुजारता था। हमारे बुज़ुर्ग हैं, बड़ी उम्र वाले लोग, उनसे आप पूछें, फिर आप भी अपने एतबार से अगर कुछ जहन में कुछ खाका मौजूद है बचपने का, फिर वो पहले ज़माने के कैफियत का तो हम बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। याददाश्त अगर हमारी ताज़ी है तो फिर ऐसी सूरत में हम अच्छे तरीके से जान सकते हैं दोबारा याददाश्त को ताज़ा करके कि पहले बचपने में भाई आपके बचपने में आपके बड़े
ہمارے بڑے جب نصیحت کرتے تھے تو نصیحت کے اثرات کیسے رونما ہوتے تھے، ہوتے تھے، بہت ہوتے تھے۔ چلنے پھرنے والے بزرگ، چلنے پھرنے والے، آتے جاتے راستے میں جب بچوں کو جمع کر کے نصیحت کرتے، بچے کھیل رہے ہیں تو نصیحت کرتے تو اتنے اثرات مرتب ہو جاتے تھے کہ بچے پھر پوری زندگی کے لیے بہت بڑا سرمایہ اپنے اندر پاتے تھے، پھر اس کی نصیحت کا اثر ہوتا تھا۔ تو نصیحت بہت بڑی چیز ہے، نصیحت کرنے والوں کے اعتبار سے نصیحت کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ نصیحت کرنے والے کبھی عام مومن بندے ہوتے ہیں، نصیحت کرنے والے کبھی ولی ہوتے ہیں، نصیحت کرنے والے کبھی نبی ہوتے ہیں، نصیحت کرنے والے کبھی رسول ہوتے ہیں، کبھی نصیحت کرنے والا خود خالق کائنات ہوتا ہے۔ تو نصیحت کرنے والے کے اثرات اپنے اپنے کیفیات کے اعتبار سے تو مسلم ہیں، لیکن دوسری طرف ہمارے اپنے دل کی جو کھیتی ہے، بلکہ ہمارے اپنے دل کی جو زمین ہے، وہ جب خراب ہو گئی، بنجر ہو گئی، ناقابل سرسبز و شاداب ہو گئی، بھائی اس کے اندر یہ صلاحیت ہی باقی نہیں ہے کہ پانی کو جذب کرے نصیحت کے، نصیحت کی برسات کو بھائی اپنے دل کی زمین میں اتاریں، یہ کیفیت ہی اس کے اندر باقی نہیں ہے، بنجر زمین ہو گئی۔ تو ایسی صورت میں نصیحت کرنے والے کتنے بھی اچھے ہوں، نصیحت کے اثرات دل میں نہیں اترتے۔ یہ ہماری اپنی خرابیاں بھی ہوتی ہیں، بعض وقت نصیحت کرنے والوں کے اثرات کے اتنے زیادہ فوائد رونما نہیں ہوتے، تو نصیحت کرنے والوں کی خرابیاں بھی ہوتی ہیں، اور نصیحت جن سے کی جا رہی ہے ان کے دل کی زمین کی خرابی بھی ہوتی ہے۔ اب دیکھیں، آپ بارش کا موسم ہے، برسات کا موسم ہے، برسات تو ہر جگہ ہوتی ہے، بارش جب ہوتی ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتی کہ یہ زمین قابل کھاد ہے، کھیتی اگانے کے قابل ہے، نرم ہے، یہ زمین سخت ہے، یہ پتھریلی زمین ہے، بھائی اس کے اندر پانی کو جذب کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، سلابت ہے، یہ سب نہیں دیکھتی بارش۔ بارش ہو جاتی ہے لیکن زمین کا خطہ جب نرم ہوتا ہے تو اس کو جذب کر لیتا ہے۔ بعض ایسی زمینیں بھی ہوتی ہیں کہ جذب کر لینے کے بعد وہ زمین کا خطہ اپنے سینے میں پانی اتار کر لوگوں کے فائدے کی کھیتیاں اگاتا ہے۔ پھر بعض ایسی زمینیں ہوتی ہیں کہ ان کے اوپر پانی ٹکتا بھی نہیں، زمینیں ایسے بھی ہوتی ہیں، پانی بنجر ہو جاتا ہے، بنجر زمین ہے، پانی ٹکتا ہی نہیں ہے، رکتا ہی نہیں ہے، تو ایسے بھی زمینیں ہوتی ہیں۔ کچھ ایسی زمینیں ہوتی ہیں کہ سخت ہوتی ہیں لیکن پانی کو اپنے اندر جمع کرنے کی سکت رکھتی، پانی جمع ہو جاتا ہے تو ایک چشمہ بن جاتا ہے، کنواں بن جاتا ہے، ایک تالاب بن جاتا ہے۔ تو اس طرح زمین کی مختلف کیفیتیں ہوتی ہیں، تو یہ زمین کی خرابی بھی بعض وقت ہوتی ہے۔ تو اللہ رب العزت بھائی اپنے شان کے لائق زبان سے، پھر اپنے کلام کے ذریعے پروردگار عالم اپنے محبوب کی زبانی نصیحتیں تو کروایا اور کرتا ہے، قرآن میں جا بجا اللہ رب العزت کی نصیحتیں آئیں، بندوں کے لیے اس نے نصیحتیں قرآن میں جمع فرمائیں، قیامت تک کے لیے وہ نصیحت ہے، رب کی نصیحت ہے، لیکن اس نصیحت کے بھی اثرات ہمارے اپنے دل میں نہیں پائے جاتے۔ تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ قرآن کی نصیحت معاذ اللہ بیکار ہو گئی، نہیں، یہ ہمارے دل کی خرابی ہے، ہمارے دل کی زمین خراب ہو گئی، یہ ناقابل کاشت بھی ہے اور نصیحت کے برسات اور پانی کو جمع کرنے کے لائق بھی۔ تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى، نصیحت وہی قبول کرے گا جو رب سے ڈرتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر اس نصیحت کے اثرات پیدا ہو جائیں، قرآن کی نصیحت کے، حدیث کی نصیحت کے، سنت کی نصیحت کے، بڑوں کی نصیحت کے، نبی کی نصیحت، خالق کائنات کی نصیحت کے اثرات بھائی اگر ہمارے دل میں پیدا ہونے کی صلاحیت پیدا کرنا ہے، تو اللہ رب العزت نے ایک فارمولہ بتایا، زمین کو ایسے ہی بنجر تو نہیں رکھنا ہے، فارمولہ بتایا، وہ یہ ہے کہ میرا خوف پیدا کر لو، تمہارے دل نصیحت کو قبول کرنے والے بن جائیں، نصیحت کے اثرات تمہارے دل میں پیدا ہو جائیں گے،
پھر اثرات مرتب ہوں گے تمہارے دل پر، پھر اس کا اظہار تمہارے اعضاء سے ہونے لگے گا، تمہاری زبان کبھی گندی بات نہیں کرے گی، تمہارے کان کبھی گندا کلام نہیں سنیں گے، تمہاری آنکھیں کبھی کسی فحش چیز کی طرف نہیں جائیں گی، اور تمہارے قدم کبھی غلط اڈے کی طرف نہیں جائیں گے، تمہارے ہاتھ کبھی ظلم زیادتی کا شکار نہیں ہوں گے۔ دل میں نصیحت کے اثرات پیدا ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد اعضاء سے اس کا اظہار بھی ہوتا ہے۔ تو اب نصیحت کیسے پیدا کریں، ہمارے دل کی زمین کو کیسے بنجر پن سے نکال کر ایک اچھی سرزمین سرزد و شاداب کیسے بنائیں، تو اس کے لیے اللہ رب العزت نے قانون بتایا قرآن میں کہ تم میرا خوف پیدا کرو۔ جس دل کی زمین میں میرا خوف آ جاتا ہے اور جس دل کی زمین میں میرے خوف اور خشیت کی دولت آ جاتی ہے، اس کا اثر آ جاتا ہے، وہ دل کی زمین نرم ہو جاتی ہے، قابل کاشت ہو جاتی ہے، بارش کے اثرات کو قبول کرنے والی بن جاتی ہے، پھر اس کے ایسے اثرات نمودار ہو جاتے ہیں کہ اب دل کی کھیتی، دل کی زمین جب نرم ہو گئی، نصیحت اندر گئی، چھلک کر آنسوؤں کی شکل میں اس کے اثرات رونما ہو گئے۔ یہ بات طے ہے کہ جس کا دل نرم ہو جاتا ہے، پھر خوف الہی کا مرکز بن جاتا ہے، پھر اللہ کے خوف کا مسکن بن جاتا ہے، تو اس کا اظہار آنکھوں سے ہوتا ہے۔ پھر آنکھوں سے بارش کے خطرات گرتے ہیں، مطلب یعنی آنسو گرتے ہیں، تو ایسے کیفیات رونما ہوتے ہیں۔ تو اللہ کا خوف یہ بہت بڑی نعمت اور دولت کا نام ہے۔ سورہ یاسین میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ من خشی الرحمن بالغیب فبشرہ بمغفرت واجر کریم۔ رب العالمین فرماتا ہے جو بندہ رحمان سے غائبانے میں نہ دیکھ کر، اللہ کو ہم نے دیکھا ہی نہیں، نہ دیکھ کر بھی رحمان کی خشیت دل میں پیدا کر لیتا ہے، رحمان کا خوف پیدا کر لیتا ہے، تو اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو قرآن میں حکم دیا کہ ایسے بندے کے لیے میرے مصطفیٰ فبشر ہو، اس بندے کو خوشخبری سنا دیجیے بمغفرت، بخشش کی، کیونکہ خوف آ گیا، خوف آتے ہی آپ اس کو مغفرت اور بخشش کی خوشخبری سنائیں، واجر کریم، بھائی عزت والے اجر کی خوشخبری سنائیں، وہ عزت والا اجر جنت، جنت کی خوشخبری سنائیں۔ مطلب یہ ہے کہ ادھر ہمارے دل میں خوف آیا تو ادھر مغفرت اتری، خوف آیا جنت ملی، اتنا زیادہ فائدہ ہے اللہ رب العزت کے خوف کا۔ بھائی اسی خوف کے لیے، پھر اسی خوف کے خاطر لوگ بہت سارے تدبیریں اختیار کیا کرتے تھے۔ پہلے زمانے میں خوف کتنا ہے اس کو بھی ناپا جانچا جاتا تھا کہ ہمارے دل میں اللہ کا خوف کتنا زیادہ ہے، پھر اس کو ناپنے کے لیے کوئی ترازی کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے طور پہ ناپ سکتے ہیں، تول سکتے ہیں کہ میں اللہ سے کتنا ڈرتا ہوں، پھر اللہ رب العزت کی حرام کردہ چیزوں سے کتنا بچتا ہوں، کتنا زیادہ غلط بولنے سے، غلط سننے سے، غلط دیکھنے سے، غلط طرف قدم ڈالنے سے کتنا اپنے آپ کو روکتا ہوں، تو اس کے ذریعے سے ہم تول سکتے ہیں۔ ہمارے اعمال کا تول ہم خود کر سکتے ہیں، ہم خود کر سکتے ہیں، وزن کیا جا سکتا ہے۔ تو چنانچہ بہت بڑی دولت ہے یہ خوف الہی، یہ اتنا بڑا قیمتی سرمایہ ہے، خود پروردگار عالم کے فضل اور اس کی عنایت سے یہ سرمایہ ہم کو نصیب ہو جائے ذرہ برابر بھی، تو ہمارا قبر میں جانا بھی بہت زیادہ سکون کا باعث، حشر میں اٹھنا بھی بہت بڑا سکون کا باعث ہوگا۔ حضرت عطا سلمی رضی اللہ تعالیٰ بہت بڑے ولی کامل، اللہ کے خاص بندے ہیں، تو ان کے بارے میں آیا کہ ان کے دل میں اللہ کا خوف اتنا طاری رہتا تھا کہ تقریباً 40 سال تک خوف الہی کی وجہ سے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کبھی نہیں دیکھا۔ 40 سال کے درمیان میں ایک مرتبہ نگاہ اٹھائی، بھائی اللہ کے خوف میں جھکے رہتے تھے، دل بھی جھکا ہوا، نگاہ بھی جھکا ہوا، ابھی بھی 40 سال کے درمیان ایک موقع ایسا بھی آیا کہ آپ کی نگاہ آسمان کی طرف اٹھی، مارے حیا کے، مارے خوف کے، مارے خشیت کے، ان کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا، بے ہوش ہو کے زمین پہ آئے، بے ہوش ہو کے زمین پہ آ گئے۔ تو اس طرح بڑے لوگوں کے خوف الہی کا عالم ہوتا ہے، بڑے لوگوں کے خوف الہی کا یہ عالم ہوتا تھا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے خاص فیض یافتہ ہیں۔
حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ یہ اتنی بڑی جلیل القدر شخصیت ہے کہ اسی شخصیت سے ہم تک دین پہنچا، دین کے معلومات پہنچے، دین کی تعلیمات پہنچے، قرآن و حدیث کا فہم پہنچا۔ حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ کہ انہوں نے حدیث پڑھی، حدیث میں آیا ہے سرکار نے فرمایا کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن جب فیصلہ ہوگا، لوگوں کو دوزخ میں جانے کا حکم ہوگا، جنت میں جانے کا حکم ہوگا، تو ایک شخص ایسا بھی ہوگا دوزخ میں گیا ہوا کہ تقریباً 1000 سال کے بعد پروردگار عالم اپنے فضل سے اس کو دوزخ سے نکال کر جنت میں داخل کرے گا۔ بھئی 1000 سال کے بعد دوزخ اور جہنم سے نکال کر جنت میں پہنچائے گا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیت کہ جو اولیاء کے سردار، محدثین کے امام، مفسرین کے پیشوا، وہ فرماتے ہیں حدیث سن کر پڑھ کر کہ کاش وہ 1000 سال جہنم میں جل کے بلاخر فضل الہی سے جنت میں پہنچنے والا شخص میں ہوتا تو کتنا اچھا، میں ہی ہو جاتا تو کتنا اچھا ہو جاتا، نہ میرے اعمال درست، نہ میرے احوال درست، نہ میرے احوال درست، سب درست ہیں الگ۔ یہ خوف الہی میں بڑے لوگوں کی باتیں ہوتی تھیں، بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی تھیں۔ جس کے دل میں اللہ کا جتنا خوف ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ تڑپتا ہے، مچلتا ہے۔ حالانکہ خوف الہی سے اللہ کی قربت ملی، نزدیکی ملی، محبت ملی، لیکن تڑپ ہے، اضطراب ہے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، یہ کیفیتیں ہوتی تھیں پہلے زمانے میں۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی وضاحت اور تفصیل کے ساتھ لکھا، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جو امیر المومنین ہیں، جنہوں نے دور خلافت راشدہ کو یاد دلا دیا، بھئی عدل و انصاف کے خلیفہ، خلیفہ جن کے نام سے بھی عدل و انصاف ٹپکتا تھا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ یہ عدل فاروقی کو یاد دلانے والی شخصیت۔ تو ان کی ایک باندی تھی، یہ امام غزالی لکھتے ہیں، باندھی تھی رات کی ابتدا، رات کے آدھے حصہ گزرنا کے بعد، گزرنے کے بعد وہ باندھی معمول کے مطابق، پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا جیسے کہ ہم لوگ غفلت کی نیند سوتے ہیں، ہم ایسی غفلت کی نیند سوتے ہیں کہ فجر کب ہوئی ہم کو پتہ ہی نہیں رہتا، لیکن وہ لوگ، باندھی بھی ہوتی، غلام بھی ہوتا، نوکر بھی ہوتا، خادم بھی ہوتا، تو وہ تہجد میں اٹھا کرتا پہلے زمانے۔ تو باندھی، باندھی بھی حضرت عمر بن عبدالعزیز خدا خدا رسیدہ بندہ ہے، ایک صالحیت کا پیکر ہے، تو ان کی باندھی اٹھتی ہے رات میں نماز کے لیے، معمول کے مطابق نماز کے لیے اٹھی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ پہلے سے بیدار ہے، پھر آئی، سلام عرض کی اور جا کے رکعت باندھ کے کھڑی ہو گئی، 2 رکعت پورے ہو گئے، 2 رکعت نماز پڑھ کے صرف تھکی ماندی باندھی ناکا نہ کرتے ہوئے تہجد میں جا کے اپنے بستر پہ لیٹی۔ مالک حضرت عمر بن عبدالعزیز ہیں، نماز میں ہے، تھوڑی دیر اس کی آنکھ لگی۔ حجت الاسلام امام غزالی فرماتے ہیں کئی اولیاء نے، کئی لوگوں نے یہ واقعہ بیان فرمایا، تو جب آنکھ لگی، بیدار ہو گئی، مچل کے بیدار ہو گئی، چیختے چلاتے ہوئے امیر المومنین حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا چونک کر کہ بیٹی کیا بات ہے، کیوں ایسا مچل کے، تڑپ کے، اضطراب بے چینی میں، ابھی تو آنکھ لگی تھی تیری، میں نے دیکھا، کیا بات ہوا کہ ایکائک نیند سے بیدار ہو کر چلاتی ہوئی آئی، کیا بات ہے؟ تو باندھی عرض کرنے لگی، سرکار کیا بتاؤں، ایک عجیب منظر میں نے دیکھا خواب میں، وہ یہ ہے کہ میں نے دیکھا کہ جہنم کی آگ دہک رہی ہے، جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے، پھر اچانک میری طرف، میری نظر دوسری طرف پڑی تو میں نے دیکھا کہ پل صراط لا کے قائم کر دیا گیا، بچھا دیا گیا، پھر پل صراط، یہ پل صراط جہنم پہ ایک پل ہے، جو برے ہوں گے، جو غلط ہوں گے، جو کافر ہوں گے، جو مشرک ہوں گے، وہ پل صراط پہ سے پار نہ کرتے ہوئے یہ دوزخ میں گر جائیں۔ پل صراط جہنم پہ ڈال دیا گیا، بچھایا گیا۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ امیر المومنین
میں حیرت میں پڑ گئی کہ اس کے بعد آپ سے پہلے جو خلفاء گزرے، جو آپ سے پہلے عمراء گزرے، تو آپ سے پہلے والے عمراء میں سے یہ عبد الملک بن مروان کو لایا گیا، بھائی اس کو پکڑ کے لایا گیا، پھر اس سے کہا گیا کہ پل صراط پر سے عبور کر، پار کر، تو میں نے دیکھا کہ عبد الملک بن مروان وہ پل صراط پہ سے گزرنے لگا، گزرتے گزرتے وہ ادھر ادھر جھونکے کھا کے دوزخ میں گر گیا۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کہنے لگے بتا جلدی کہ پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا؟ تو وہ کہنے لگی کہ سرکار کیا بتاؤں کہ عبد الملک بن مروان کے بعد ولید بن عبد الملک کو لایا گیا، وہ اس کے بعد کا امیر تھا، تو اس کو بھی جب پل صراط پر سے گزرنے کے لیے کہا گیا تو نہ چلتے ہوئے لڑکھڑاتے ہوئے دوزخ میں گر گیا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز جیسی شخصیت، وہ کہنے لگی کہ بتا اس کے بعد کیا ہوا، پھر وہ کہتی ہے کہ سرکار کیا بتاؤں، اس کے بعد سلیمان بن عبد الملک کو لایا گیا، اس امیر کو لایا گیا، اس بادشاہ کو لایا گیا، اس حاکم کو لایا گیا، اس کو بھی جب کہا گیا کہ پل صراط کو عبور کر تو وہ بھی ختم لڑکھڑاتے ہوئے دوزخ میں گر گیا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز اب اس کے بعد مچل کے کہنے لگے اس کے بعد بتا کیا ہوا، تو باندی اتنا کہتی ہے کہ سرکار اس کے بعد آپ کو لایا گیا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز سے کہتی ہے کہ آپ کو لایا گیا، جتنا سنتے ہیں مچل جاتے ہیں، تڑپ جاتے ہیں، بے ہوش ہو کر زمین پہ گر جاتے ہیں۔ بڑی دیر تک وہ باندی آپ کے کان میں کہتی رہی، آپ کے کان میں کہتی رہی، اور امام غزالی نے یہ حرکت بیان فرمائی کہ حضرت عمر بن عبد العزیز جیسی شخصیت خوف الہی میں اس وقت اتنا زیادہ تڑپتی رہی جیسے چھوٹے بچے مصیبت میں درد میں رہ کر پیر رگڑتے ہیں، تو اسی طرح پیر رگڑ کر فجر تک آپ تڑپتے رہے۔ باندی آپ کے کان میں کہتی رہی واللہ خد نجودا، اے عمر بن عبد العزیز میں نے دیکھا کہ آپ نجات پا لیے تھے لیکن سن رہے نہیں تھے۔ حضرت عمر بن عبد العزیز یہ آہو بکا آپ کی رک نہیں رہی تھی، آپ کی تڑپ ختم نہیں ہو رہی تھی، یہ خوف الہی کا عالم تھا۔ تو یہ خوف الہی پہلے زمانے میں پاکیزہ دلوں پہ تاریخ ہوتا تھا، یہ کیفیت ہوتی تھی، بخشش کی خوشخبری بھی سنا دی جاتی تھی لیکن تڑپ تھی، مچلنا تھا، بھئی اللہ کا ڈر تھا، بھئی ایک بے چینی ہوتی تھی، ایک اضطراب ہوتا تھا جو ان کو سونے نہیں دیتا تھا، سونے نہیں دیتا تھا۔ یہی عطا سلمی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آیا، اتنے بڑے نامور محدث ہیں، پھر اتنے بڑے نامور ولی کامل ہیں، بیان نہیں کر سکتے، تو ان کے بارے میں آیا کہ وہ رات بھر سوتے نہیں تھے، خوف الہی میں ادھر ادھر تڑپتے رہتے تھے، نماز کا وقت تہجد کا ہونے تک یا نماز کے نوافل پڑھنے تک رات بھر نیند نہیں لگتی تھی، بھائی اندھیرے میں آرام کرتے تھے۔ امام غزالی نے لکھا کہ کبھی کبھی اٹھ کے وہ بیٹھ کر اپنے چہرے پہ ایسا ہاتھ ملتے تھے، پھر اپنے پورے جسم پہ بھی مل کے دیکھا کرتے تھے، تو لوگ پوچھتے گھر والے کہ آپ اس طرح اپنے چہرے کو ہاتھ بار بار اٹھ کے کیوں ملتے ہیں اور چہرے کو آپ اپنے ہاتھ سے مس کیوں کرتے ہیں؟ تو وہ کہتے تھے اللہ کے خوف سے میں یہ دیکھتا ہوں کہ کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے کہیں اللہ رب العزت میرا چہرہ تو نہیں بدل دیا، کہیں میرا چہرہ تو مسخ نہیں ہوا۔ پہلے زمانے میں اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کو خنزیروں کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا، بندروں کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا، کہیں میرا چہرہ تو خراب نہیں ہوا، یہ بڑے لوگوں کی فکر ہوتی تھی، حالانکہ ان کے چہرے نورانی ہوتے تھے۔ تو یہ کیفیت اس زمانے میں طاری ہوتی تھی، تو لہذا وہی سلسلہ بعد میں ہوتا گیا۔ پہلے زمانے میں بھائی یہ کیفیات کے اوپر خصوصی طور پر لوگوں کو توجہ دلانے کے لیے یا اپنی اصلاح کے لیے ہفتے میں ایک مرتبہ محفل ضرور ہوتی تھی، مجلس ہوتی تھی۔ حدیث شریف میں آیا، یہاں تک کہ بخاری میں بھی حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہفتے میں ایک مرتبہ جمعرات کے دن سب کو جمع کر کے ایک مجلس منعقد کرتے، ایک اجتماع کرتے تھے، پھر وہ اجتماع ہوتے رہتا تھا، اس کے اندر نصیحت کی، خوف کی، امید کی باتیں ہوتی تھیں، ہفتے میں ایک نشست ہوتی تھی۔ بعد میں علماء اور فقہاء نے دیکھا کہ جمعرات کے دن لوگ ٹائم نکال کے مسجد میں آنا،
پھر وقت لگانا نصیحت کی باتیں دین کی باتیں ہونا یہ بہت مشکل نظر آیا، کاروبار میں پھنس گئے، بعد میں ذرا بہت زیادہ غفلتوں کا شکار ہو گئے۔ تو بعد میں فقہا نے ایک طریقہ نکالا کہ زیادہ اجتماع جمعہ کے موقع پہ ہوتا ہے، تو لہذا جمعہ کے موقع پہ جمعہ کے خطبے سے پہلے تو انہوں نے بیانات شروع کیے، جمعرات کو ہوتا تھا پہلے، تو کیونکہ پبلک نہیں آتی تھی، پھر ایک دوسرے سے یہ گفتگو کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا تھا، پھر ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا تھا، دین کی باتیں کرنے کا بھی موقع نہیں ملتا تھا، تو لوگ کم ہوتے تھے، تو جمعہ کے موقع پہ زیادہ اجتماع ہوتا تھا۔ تو جمعہ کے خطبے سے پہلے پھر یہ دین کی باتیں کرنے کا وہاں سے پہلے اسلاف سے ہی یہ رواج چلا، پھر تابعین تبع تابعین کے دور میں یہ بہت زیادہ ہوتا گیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا اچھا موقع ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے یہ سبیل نکالی، یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم جمعہ کے خطبے سے پہلے جمعہ کے دن کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ بھائی بیٹھ کر اس طرح گفتگو کرنے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں، یہ بہت بڑی نوازش ہے۔ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ میں کچھ بولوں آپ کے سامنے تو وہ بولنے کا بھی اثر میرے اندر کم سے کم ہفتہ بھر تاری رہتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے، کبھی آپ سنیں گے قرآن کی بات حدیث کی بات تو اس کے اثرات ہفتہ بھر رہتے ہیں۔ پہلے زمانے میں صحابہ بھی یہ کرتے تھے، ہفتے میں ایک نشست ایک جلسہ ضرور ہوتا تھا، مگر ان کا جو طریقہ کار تھا چونکہ وہ لوگ بہت زیادہ پاک طبیعت پاک دینت تھے تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا کہ وہ جمعرات کو وقت نکالیں یا ہفتے کو نکالیں اتوار کو نکالیں، لیکن بعد میں چونکہ ہماری اپنی غفلت سے ہم دور ہوتے گئے تو لہذا جمعہ کے موقع پر یہ سلسلہ شروع کیا گیا۔ ایک بہت بڑی دین کی ضرورت ہے، یہ جو بیان ہے یا آپ کا سننا میرا بولنا یا کہیں پہ بھی کسی مسجد میں بولنا سننا، یہ جو طریقہ ہے یہ کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ قرآن حدیث کی باتیں ہم سب مل کے کرنے کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ قرآن و حدیث کی باتوں پر کما حقہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔